विशा अब हुकूमत साजी का मामला भी है, इल्ज़ामात भी हैं और एक आग का दरिया है और कूद के जाना है। क्या करेंगे, क्या होगा? देखिए, पहली बात क्या है, आग के दरिया से कूद तो सकते, डूब के जाना पड़ता है, इसमें तो बहुत मुश्किल है। हाँ, मेरे ख्याल है कूद के ही जाना पड़ेगा हमें। डूब तो सकते, डूब चुके हम, डूब तो रहे। देखिए इसमें हकीकत पे अगर हम बात करें, हकीकत पे मबनी बातें करें, तो इस वक्त एक जाहिर है एक डेडलॉक की सी सिचुएशन है, और जो बिलावल साहब ने कहा वो हमारी जाहिर पार्टी पॉलिसी है स्टेटेड, और जो खदशात का इजहार उन्होंने किया, जिन खदशात का, वो खदशात जो हैं वो ऐसे नहीं है कि अफसानवी हैं, वो बहुत क्या कहना चाहिए हकीकत पर मबनी है, और वो किसी वक्त भी हो सकते हैं। और चूंकि ये एक ऐसा इलेक्शन है जिसपे कोई छाती ठोक के नहीं कह सकता कि ये एक फेयर इलेक्शन है, ये इस पर इतने सवालात हैं और ऐसा रिएक्शन है, यानी जीतने वाला कहता है मैं नहीं जीता और हारने वाला तो वैसे ही नाराज है, तो लिहाजा ये इलेक्शन किसी को भी सेटिस्फाई करने में नाकाम है। अब चूंकि हमारे चेयरमैन साहब ने बताया है कि नून की तरफ से, जाहिर है इनकी मुझे तो इल्म नहीं है कि आपस में किस बात पे डेडलॉक है, क्योंकि मैं कमेटी का हिस्सा नहीं हूँ और ये बातें जाहिर है खुल्लम खुला की भी नहीं जाती, लेकिन बहरहाल एक स्टेटेड पोजीशन है कि पीपल्स पार्टी वजारतें नहीं लेना चाहती, और उस पर जो भी अगर हम लोग किसी मतलब ढिटाई की वजह से हम लोग किसी स्टेलमेट का शिकार चंद दिन और रहे, तो फिर आपको पता है कि जो जिनको हम खदशे कह रहे हैं वो हकीकतें बन के सामने आ जाएगी। इसमें मुझे तो कोई डेडलॉक जो है वो किसी डेड एंड की तरफ भी ले जा सकता है, बंद गली में भी ले जा सकता है आपको, जहाँ कोई रास्ता ना हो। जी, बंद गली में ले जा सकता है, और फिर उस बंद गली से किसी के लिए भी निजात का कोई रास्ता नहीं। वो बंद गली जो है वो फिर अगले कई साल बंद ही रहेगी, उधर से कोई आप सुरंग खोद के निकलने का जो है वो सोच भी नहीं सकते। लिहाजा ये तमाम हकीकतें बिल्कुल जो है वो सच है। क्या ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सदारत भी, गवर्नरशिप भी, आईनी ओहदे भी, पोजीशंस भी मांग रही है कॉरपोरेशंस के चेयरमैन तक की, और इसके ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो है वो तस्लीम नहीं कर रही? देखिए, ये तो खैर अजीब बात मुझे लगी, मैं उस कमेटी का हिस्सा नहीं हूँ, लेकिन जनरली जब आप हुकूमत में होते हैं तो आप एक बांट करते हैं, लेकिन चूंकि आप कैबिनेट से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीछे हट गई, तो आईनी ओहदों के लिए तो जो भी होगी जमात इन द हाउस वो तो कम्पीट करती है, चाहे वो जीते या हारे। मुशर्रफ के दौर में भी हमारे लोग जीतते थे, वो लड़ते थे प्राइम मिनिस्टर का, ये भी जो भी हारना भी सामने लिखा हो शिकस्त, तो वो तो हम लड़ेंगे, वो तो एक अलग बात है। आपको याद होगा कि पिछले सेनेट के इलेक्शन में किस तरीके से जो है गिलानी साहब वो जो है आ गए, जीत गए बातचीत मैंने, तो ये लिहाजा तो होगी, लेकिन हम काबीना में नहीं आ रहे, इसलिए जो बंदर बांट है, तो मेरे ख्याल में उस बंदर बांट का ज्यादा काबीना की हिर्स होती है लोगों को। अच्छा, और ये अफनान साहब जो पलविशा बात कर रही हैं, आप चाहते हैं कि वो काबीना में भी आए, सारा मलबा भी आपके साथ समेटें, जबकि पीपल्स पार्टी अवॉइड कर रही है। क्या आपको नहीं लगता कि एक जेन्युइन अपोजिशन की जगह जो कि मौजूद है, वैक्यूम, वो फिल पीपल्स पार्टी कर सकती है बनिस्बत दूसरी जमातों के? तो क्यों मजबूर किया जा रहा है कि आप काबीना में आए? देखिए, हमारा ये ख्याल है कि पाकिस्तान इस वक्त बहुत मुश्किल हालात में है, और अगले 1-1.5 साल बड़े मुश्किल डिसीजन लेने पड़ेंगे, जिसकी बड़े सवेयर इम्प्लिकेशंस आएंगे। तो वो हर दफ़ा हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है मुल्क को मुश्किल से निकालने की या डिफ़ॉल्ट से बचाने की, सबकी ज़िम्मेदारी है। जितना हमारा हिस्सा है उतना हम अपना डालने के लिए तैयार हैं कि हमारी 80 सीटें हम 80 के हिसाब से लेकिन ये कि खाली PMLN ही करे, और जो बाकी जमातें हैं वो उसमें कैबिनेट में ना आए, ताकि वो कह सकें कि जी हमारा तो इसमें कोई कसूर ही नहीं है, वो हमारे लिए एक्सेप्टेबल नहीं है ये वाली बात, क्योंकि सबको तो जो है, ऐसा भी हो सकता है कि PMLN कहे कि हमने नहीं वजारतें लेनी, ये सुनने में आ रहा है कि आप क्या? बिल्कुल हो सकता है। अच्छा, और मेरा ये ख्याल है कि देखें, ये नहीं हो सकता कि हम अभी IMF प्रोग्राम, हम हुकूमत लें, IMF प्रोग्राम में जाएं, हम मुल्क को स्टेबल करें, अब मुल्क की इकॉनमी ठीक हो, इन्फ्लेशन नीचे आए, और साथ ही जो है वो हुकूमत जो है वो गिरा दी जाए, क्योंकि ये हुकूमत जो है ये एक फ़ोन कॉल की मार तो है। ये गारंटी आप किस से ले रहे हैं? ये गारंटी तो हमें कोई भी नहीं दे सकता इस मुल्क में। हालात ये भी तो एक अलमिया है ना
کون دے گا گارنٹی؟ کسی کی زبان کی کوئی 2 ٹکے کی ویلیو نہیں رہی. اب اس سے پہلے کہ میں پہلے تو ویلیو ہوتی تھی نا تو پھر بات بھی ہو جاتی تھی, اب تو آپ کی ویلیو کوئی نہیں. تو اس میں یہ بتائیے مصطفیٰ صاحب کہ آپ کو ذمہ دار کون ہے, ذمہ داری فکس کون کرے گا, گارنٹی کون دے گا, کون لے گا, ٹیبل پہ کون بٹھائے گا؟ سوال ہی سوال ہے. کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ اسما بہن, جب الیکشن 8 فروری گزری, سوالات اٹھے, اس کے بعد مختلف جماعتوں کے سربراہان نے, بلاول صاحب نے بھی ایک پریس کانفرنس کی, اور پھر اس کے بعد ایک اور پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا چوہی شجاعت صاحب کے گھر پر, اور سننے میں یہ آیا ہے کہ سب کو کہا گیا کہ جناب پہنچے وہاں پر اور پریس کانفرنس کریں. تو جیسے پرچی آئے گی اسی طریقے سے سارا کچھ ہو جائے گا. لیکن سوال یہ ہے کہ آج جو سیاسی جماعتیں ہیں سمجھتی ہیں کہ اگر انہوں نے اس پرچی کے انسٹرکشنز کے اوپر عمل کیا تو اس کی ایک قیمت ادا کرنی پڑے گی. وزارت عظمیٰ اس وقت کانٹوں کا ایک تاج ہے. مارچ کے اندر IMF کی فیسلٹی ایکسپائر ہو رہی ہے. آج ڈان اخبار میں بزنس پیج میں ان کی ہیڈ لائن تھی کہ ایک بین الاقوامی ادارہ ہے فنچ کے نام سے, اور انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کو جو $6 ارب کا نیا پیکج درکار ہے اس کو حاصل کرنے میں بھی مشکلات کا سامنا ہوگا, کیونکہ پاکستان کے اندر سیاسی بے یقینی بہت بڑھ چکی ہے اور الیکشنوں کے اوپر بھی سوال ہے. اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ تحریک انصاف بھی حکومت کا حصہ بنے. اب اس میں یہ بھی ہے کہ اگر وہ نہیں ہوں گے تو پھر مستحکم نہیں. اب پارلیمانی اصلاحات میں جب اس طرح کی صورتحال کا سامنا ہو جائے کہ جس جماعت کے پاس اکثریتی سیٹیں ہیں وہ حکومت نہ بنا سکے, اور باقی چھوٹے گروپس اور چھوٹی پارٹیاں جو اس سے کم سیٹیں رکھتے ہیں وہ مل کے حکومت بنائیں, تو اسے مائنورٹی گورنمنٹ کہا جاتا ہے. اب مائنورٹی گورنمنٹ ظاہری بات ہے اس کے پاس اس طرح کا مینڈیٹ تو نہیں ہے, جب نام ہی ان کے لیے یہی استعمال ہوتا ہے. ٹھیک بات. تو پھر یہ چیزیں حاصل کرنا تو مشکل ہوں گی. اب سوال ہمارے لیے یہ اسما بہن کہ ہم سارے جو اس ملک کی جو سیاسی اشرافیہ ہے, اس سیاسی اشرافیہ کے اندر صرف سیاستدان ہی شامل نہیں ہے, اس کے اندر ماشاءاللہ عدلیہ بھی شامل ہے, اس کے اندر ہماری اسٹیبلشمنٹ بھی شامل ہے. ہم نے ملک کو ایسی نہج پہ پہنچا دیا ہے کہ آج 76 سالوں کے اس سفر کے بعد لوگ یہ سوال پوچھنے پہ مجبور ہیں کہ یہ پاکستانی ہونے کے معنی کیا ہیں؟ کیا ہماری زندگی اسی طرح گزرے گی کہ ہمیں مہنگائی کا سامنا کرنا پڑے گا, ہم گیس اور بجلی کے اپنے بل نہ ادا کر سکیں, بچوں کی اسکول کی فیسیں نہ ادا کر سکیں, اپنے گھر کا کچن کا خرچ نہ چلا سکیں, ملک میں نظام انصاف ٹھیک نہ ہو, یہاں پہ خوشحالی عوام میں نہ ہو, ہم دنیا بھر میں پیسے مانگتے پھریں, ملک ڈیفالٹ کا خطرہ ہو. ایک ایسا اور اس میں تحریک انصاف جو ہے وہ تو اب شامل نہیں ہو سکتی. جو ابھی بات کر رہے ہیں مصطفیٰ, یہ تو ایک بہت ہی سنجیدہ سوال ہے. آپ شامل نہیں ہوں گے, آپ کے نمبرز گیم کا بھی اس وقت جو ہے وہ اس میں بھی پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ ہوگا. کیسے چلے گا یہ ملک اگر آپ بھی نہیں آئیں گے, دوبارہ سڑکوں پہ ہوں گے, کیسے چلے گا؟ دیکھیں, اگر تو ریزلٹس ویسے آ جاتے جیسے عوام نے مینڈیٹ دیا تھا تو الٹیمیٹلی گورنمنٹ ہماری تھی, ہمارا کلیم ہماری 180 سیٹیں بنتی تھی. اب کیونکہ ہمیں وہ ٹریمنگ کرنے کے بعد 93 پہ کھڑا کر دیا تو الٹیمیٹلی سنگلی ہم گورنمنٹ بنا نہیں سکتے. ایشو یہ ہے کہ ہم نے جو مینڈیٹ حاصل کیا عوام سے, اس میں جو نیریٹو ہے وہ پیورلی ان تمام پولیٹیکل پارٹیز کے اگینسٹ ہے, جس میں MQM پیپلز پارٹی, نون لیگ شامل ہے. اور خان صاحب اور تحریک انصاف کا خاصہ ہے کہ اس طرح کا پرنسپلز پہ کمپرومائز کرنا کہ آپ لوگوں کو کہیں کہ آپ ہمیں ووٹ دیں کیونکہ ہم ان تمام پولیٹیکل سسٹم کے خلاف ہیں, اور once you're in the power یعنی پوسٹ 8 فیبروری آپ کہیں جی اب بھی کیونکہ نمبر گیم کم ہے, ہم حکومت بنانے جا رہے ہیں, ہمیں پیپلز پارٹی یا نون لیگ کی حمایت چاہیے, تو الٹیمیٹ دس وونٹ ورک. لوگ بھولتے نہیں ہیں, تو یہ ہم یو ٹرن لے نہیں چاہیں گے صاحب. اب ایشو یہ ہے کہ ہم لیگلی طور پہ گورنمنٹ بنا سکتے ہیں لیکن اب بنا نہیں پا رہے. اب ہم جائیں گے اپوزیشن میں, اور جو یہ لینا چاہ رہے ہیں وہ ایکسیس بیگیج جو ہے نا وہ اب اس کو اٹھانے کے موڈ میں نہیں ہے. وزارت عظمیٰ کا لالچ بہت بڑا ہے, منہ میں پانی تو ٹپکتا ہوگا لیکن الٹیمیٹلی پھر بوجھ تو ہے, اور وہ یہ اٹھانے کی پوزیشن. دوسری بات یہ کہ آپ کے پاس اگر عوامی مینڈیٹ بھی نہ ہو پلس پیچھے اکنامک ایشوز اپنی جگہ پہ ہوں تو پھر یہ بوجھ گورنمنٹ نے آگے چلنا بھی کوئی نہیں. یہ IMF جتنی بھی ایجنسیز ہیں جنہوں نے آپ کے ساتھ کام کرنا ہے وہ آپ کی کریڈیبلٹی بھی کام کریں گے کہ پاکستان میں ایک گورنمنٹ کھڑی ہے. فار ایگزامپل اگر نون لیگ اپنا پرائم منسٹر لے آتی ہے اور بیک اینڈ سپورٹ پیپلز پارٹی کر رہی ہے, اور کسی ٹائم پہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا موڈ کر جائے کہ ابا جی میں نے جو ہے وزیر اعظم بننا ہے آج سے 6 سال بعد, اور وہ اس کو جناب سوئچ آف کر دے اور نون لیگ کی گورنمنٹ نیچے دھڑم گر جائے, تو یہ چیز تو IMF ہی دیکھ رہی ہے. صحیح بات ہے, لیکن وہ تو ایک پولیٹیکل 16 مہینے میں بھی انہوں نے اپنا پولیٹیکل جو سٹیک تھا اس کو جلایا, اب بھی تو جلا رہی ہے دونوں جماعت. یہ تو مانے کہ آپ کے 3.5 سال کے جو خمیازہ تھا وہ ان دو جماعتوں نے پورا کیا. میں باقی ان سے بھی پوچھوں گی کہ انہوں نے کیا کیا 16 مہینوں میں. 3.5 سال میں کیا کیا, کون سی ایک ایسی فگر ہے جو آپ 1.5 سال کا PDM ہمارے 3.5 سال سے کمپیریزن میں کر سکتے ہیں؟ کسی بھی اکنامی 5.6% لے کے, افنان اور مصطفیٰ کھوکر صاحب دونوں سمجھتے ہیں کہ اکنامی کے فگرز اگر میچ کرنا چاہیں تو PDM گورنمنٹ سے میچ نہیں کر سکتے. We were much more ahead of that.
ایشو از کہ جب الائنس میں جو گورنمنٹ کر رہے ہوں جب چوچو کا مربع بنے گا تو الٹیمیٹلی وہ گورنمنٹ آگے نہیں جا سکتی. پرائم منسٹر ایک بیٹھا ہے, کیبنٹ ممبر 40 ہیں جو مختلف جماعتوں سے ہیں, ان کے اپنے ایجنڈاز ہیں, اپنے نیریٹیوز ہیں, وہ اپنے حساب سے موو کریں گے, بلیک میلنگ کریں گے.